سکے کان والے ہو کا بیلوں سارے جو پردے کو کہتے دیا خوبصورت ہے دیکھا نہیں کہہ دیا خوبصورت ہے آمنا سامنے ہوا تم نے دیکھا کہ یہ کہہ دیا خوبصورت ہے تو ذرا سارے تو کر دو تو بیلوں جانا نہیں قرآن کریم کی آیت پڑھی لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم واہ بے شک حق بے شک حق کہا اللہ اپنی زبان میں خود فرماتا ہے نہ میں نے نہ اشرف اور حسین اور جمیل کی چاند بنایا نہ سورج بنائے نہ فرشتے بنائے نہ زمین بنائے نہ ہوا بنائے نہ ستارے بنائے نہ میدان اللہ نعرہ تکبیر اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا حیدری سبحان اللہ کیا بات تیرا قائلہ ہوں میرا قائلہ ہے